झोग टीवी वसेब दी आवाज़। अगर तुसा साडे चैनल ते नवे हो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, बेल आइकन नू प्रेस करो। अगर तुहाडे कोल कोई दिलचस्प स्टोरी है ते सच ते मबनी है या तुहाडे नाल कोई ज्यादती हो रही है ते साडा राबता नंबर तल्ले पट्टी ते चलदा होया नोट कर गिनो। जुल्म दे खिलाफ वसेब दी आवाज़। उसी तौर पर जो सलाम है उसमें और जो हुसैनियत का प्रचार है, मैं समझता हूँ वो बजा तौर पर आपने अपने ताल्लुक़ और अपनी निस्बत का जो उसमें इजहार किया है वो हम सब सादात के लिए काबिल फ़ख्र है। कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो बहुत से लोगों को, लिखने वालों को बाज़ औक़ात समझ नहीं आते, जिनमें कोज़ागरी है, फांस, कतारसिस और मोहब्बत की जो जुस्तजू आपने इसमें अपने कलाम में जो पेश की है, उसमें आपकी मुशक्क़त की जो रायगानी है वो नज़र भी आती है, लेकिन आपने उस सानेहा मोहब्बत को जिस तरह से समेटा है उसमें आपने यासियत को अपने कलाम में आने नहीं दिया। ये एक बहुत अच्छी मुझे उसमें चीज़ लगी है कि इस तमाम हालात से गुज़रने के बावजूद आपके कलाम में तवानाई है, डूब कर उभरने का एक जज्बा है, जो मैं समझता हूँ कि आजकल के हम जैसे नए लिखारियों के लिए या जो नए लिख रहे हैं उनके लिए एक मशअल राह की सूरत हो सकता है। और बहुत सारा मामला और मलबा इधर उधर किए करने के साथ आपने खामोशी की ज़ुबान से कुछ किस्से, खामोशी की ज़ुबान से कुछ किस्से बिन कहे भी सुनाए जाते हैं। ये आपका खासा है कि इतने इख्तसार में आपने बहुत कुछ कह दिया, और फिर जो नात में आपने एक इशारा दिया है, एक हवाला दिया है कि क्यों सिकंदर बने फिरते हो ज़माने वालों, क्यों सिकंदर बने फिरते हो ज़माने वालों, उनकी गलियों का गदागर ही तो सुल्तान हुआ। तो ये आपका एक खासा रहा है, और मेरी ही ज़ात मेरे रास्ते में हायल है। ये इतराफ़ बड़ा मुश्किल होता है, और इस इतराफ़ को गलत रंग ना दिया जाए, उसको फिर दूसरे मिसरे में आपने जिस तरह समेटा है वो भी काबिल तहसीन है कि मेरी ही ज़ात मेरे रास्ते में हायल है, लगेगी उम्र इसे राह से हटाने में, लगेगी उम्र इसे राह से हटाने में। कुछ शख्सियात यहाँ जो मौजूद हैं, अनवर जमाल साहब, पहली मुलाकात है मेरी आपसे यकीनन, और आपका नाम, आपका काम, आपकी शख्सियत यहाँ मुल्तान क्या पूरे पाकिस्तान में आपको दुनिया में जाना जाता है। ये आपकी शख्सियत का फैज़ है कि आपके शागिर्द, आपके इर्द गिर्द के अहबाब, आपके कॉलीग्स, वो आपकी शख्सियत को एहतराम की निगाह से वो देखते हैं। आप हम सब के लिए काबिल एहतराम है। और जहाँ मैंने शख्सियत के फैज़ की बात की है, वहाँ शख्सियात मक़नातीस की तरह होती है, उनके अपने अपने फ़यूज़ और बरक़ात हुआ करते हैं, कम ज़्यादा जैसे भी। उनमें आमिर शहजाद सिद्दीकी साहब की शख्सियत एक ऐसी मक़नातीसी शख्सियत मुझे लगी है कि वो गुफ्तगू तो शायद बाद में करें, लेकिन उनको देखते ही एक अपनाइयत की जो वाइब्स आती है, मैं जब यहाँ आया हूँ, मुझे लेने के लिए जब आप वहाँ गए हैं, तो बात और सलाम की करने से पहले जो जैसे इनका वाइब्स मुझे आई हैं, वो बड़ी खुशी और बड़ी सरशारी का एहसास मुझे हुआ। आमिर शहजाद सिद्दीकी साहब, आप ना सिर्फ ये कि मुल्तान के लिए बल्कि अदब के लिए मैं समझता हूँ आप एक सरमाया है, असासा है। और आमिर महमूद नक्शबंदी साहब, आपकी तबीयत में जो बज़ला संजी है, आप उसको जिस तरह से इस्तेमाल करते हैं वो वाकई कमाल है जी। और हम आपको जनाब सलाम करते हैं। आप जिस खूबसूरती के साथ
کچھ بھی نہ کہا اور کہہ بھی گئے، یہ جو آپ اختصار سے کہہ جاتے ہیں یہ بہت خوب ہے۔ اور سید نجف بخاری صاحب، سر آپ ماشاءاللہ بڑی شخصیت ہیں آپ، میری آپ سے پہلے ملاقات تو نہ ہے لیکن آپ سے تعارف جس طرح سے ہوا ہے، ہم آپ کے ذاتی طور پہ میں سر آپ کا فین ہوں، آپ کے اشعار سنے ہیں، اور خواجہ منور صاحب، وسیم ممتاز ایڈوکیٹ صاحب، اکبر ہاشمی صاحب، وحید رضا صاحب، اور آپ وہ سب یہاں موجود ہیں۔ آپ نے وہ بات کی تھی منافع کی، آتا تو خسارے کی بات کی، تو آپ کی نظر میں ایک چھوٹا سا مختصر بحر میں، آج اتفاق کی بات کہہ لیجئے، آج بحر خفیف میں ہی کام چلتا رہا، تو اسی میں بھی کچھ تھوڑا سا آپ کو سنانے کی کوشش کروں گا، چند اشعار سناؤں گا اور پھر اجازت چاہوں گا کہ محبت میں جو بھی خسارہ رہا، محبت میں جو بھی خسارہ رہا وہ سارے کا سارا ہمارا رہا۔ محبت میں جو بھی خسارہ رہا وہ سارے کا سارا ہمارا رہا۔ چند اشعار میں ہم کی ایک دو شعر اور پھر ایک نعت کا، ایک مرکبت کا اور ایک غزل بس، کہ شہ رگ سے قریب، شہ رگ سے قریب، روح قریب، روح کے اندر جو بسا ہے، خالق ہے وہ ہر شے کا وہی میرا خدا، خالق ہے وہ ہر شے کا وہی میرا خدا ہے، اور ہر چیز تیرے قبضہ قدرت میں ہے مولا، ہر چیز تیرے قبضہ قدرت میں ہے مولا، جو کچھ ہے میرے پاس وہ سب تیری عطا ہے، جو کچھ ہے میرے پاس وہ سب تیری عطا ہے۔ اور نعت کے دو اشعار کے، جن کے ہونٹوں سے درودوں کی صدا آتی ہے، جن کے ہونٹوں سے درودوں کی صدا آتی ہے، انہی لوگوں سے تو خوشبوئے وفا آتی ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ جن کے ہونٹوں سے درودوں کی صدا آتی ہے، انہی لوگوں سے تو خوشبوئے وفا آتی ہے، اور جس کا جی چاہے وہ دیکھائے مدینے جا کر، جس کا جی چاہے وہ دیکھائے مدینے جا کر، شہر سرکار میں جنت کی ہوا آتی ہے، شہر سرکار میں جنت کی ہوا آتی ہے، اور عشق سرکار میرے دل میں بسا ہے امجد، عشق سرکار میرے دل میں بسا ہے امجد، یہ جو دھڑکے تو صدا صلی اللہ، عشق سرکار، عشق سرکار میرے دل میں بسا ہے امجد، یہ جو دھڑکے تو صدا صلی اللہ آتی ہے۔ شکریہ جی، دو چار اشعار اور کوشش کر رہا ہوں کہ اختصار سے کام لوں۔ جس وقت تمام روحوں کو اکٹھا کیا گیا اور اللہ تعالیٰ نے ان سے ایک وعدہ وفا کا لیا، روز الست اس کو میں نے استعمال کیا ہے، ذرا دیکھیے گا کہ حسن جہاں بھی ساتھ ہے، حسن جہاں بھی ساتھ ہے، روز الست بھی، وہ وعدہ بھی یاد ہے، حسن جہاں بھی ساتھ ہے، روز الست بھی، وحدت پرست ہیں ہم مگر بت پرست بھی، وحدت پسند ہے ہم مگر بت پرست بھی، اور
اور اگلا شعر ہے کہ گلشن کو چھوڑنا ہے مگر خاموشی کے ساتھ، گلشن کو چھوڑنا ہے مگر خاموشی کے ساتھ، اٹھ کر ہمارے ساتھ نہ چل دیں درخت بھی، اٹھ کر ہمارے ساتھ نہ چل دیں درخت بھی، اور تجھ کو ہماری جیت گوارا نہیں تو پھر، تجھ کو ہماری جیت گوارا نہیں تو پھر، اب حوصلے سے دیکھ ہماری شکست بھی، اب حوصلے سے دیکھ ہماری شکست بھی، میں شہرزاد ہوں تو خدا جانے کس لیے، تجھ کو ہماری جیت گوارا نہیں تو پھر، اب حوصلے سے دیکھ ہماری شکست بھی، اور میں شہرزاد ہوں تو خدا جانے کس لیے، میں شہرزاد ہوں تو خدا جانے کس لیے، آواز دے کے مجھ کو بلاتا ہے دشت بھی، آواز دے کے مجھ کو بلاتا ہے دشت بھی، اے کوہ سارے عشق اکیلا نہیں ہے تو، اے کوہ سارے عشق اکیلا نہیں ہے تو، میں بھی ہوں تیرے ساتھ میری باز گشت بھی، میں بھی ہوں تیرے ساتھ میری باز گشت بھی، اور چند اشعار ایک غزل کے پھر اجازت کے، جہاں توقیر تھوڑی ہو ٹھکانہ چھوڑ دیتے ہیں، جہاں توقیر تھوڑی ہو ٹھکانہ چھوڑ دیتے ہیں، پرندے بھی بسا اوقات دانہ چھوڑ دیتے ہیں، جہاں توقیر تھوڑی ہو ٹھکانہ چھوڑ دیتے ہیں، پرندے بھی بسا اوقات دانہ چھوڑ دیتے ہیں، اور شعر دیکھیے کہ سنو سنو ہم اہل دانش کی انا مجروح مت کرنا، سنو ہم ایسے اہل دانش کی انا مجروح مت کرنا، ہم ایسے لوگ بستی کیا زمانہ چھوڑ دیتے ہیں، سنو ہم اہل دانش کی انا مجروح مت کرنا، ہم ایسے لوگ بستی کیا زمانہ چھوڑ دیتے ہیں، اور ادھوری داستانیں بھی ادھوری تو نہیں ہوتی، ادھوری داستانیں بھی ادھوری تو نہیں ہوتی، لکھاری نامکمل بھی فسانہ چھوڑ دیتے ہیں، لکھاری نامکمل بھی فسانہ چھوڑ دیتے ہیں، اور ترک تعلق جو ریلیشن شپ میں اور شاعری میں بہت استعمال ہوتا ہے، اس کو دیکھیے گا ذرا کہ یہ جو ترک تعلق ہے یہ ممکن ہی نہیں ہوتا، یہ جو ترک تعلق ہے یہ ممکن ہی نہیں ہوتا، کہاں ہم یاد کرنا یاد آنا چھوڑ دیتے ہیں، کہاں ہم یاد کرنا یاد آنا چھوڑ دیتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں، اور شعر دیکھیے کہ وہاں پھر شملہ و دستار کی عزت نہیں رہتی، جی اذان کا تھوڑا کر دیتے ہیں۔ جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، اگر تساں ساڈے چینل تے نوے ہو لائک کرو سبسکرائب کرو بیل آئیکن نو پریس کرو۔ اگر تواڈے کول کوئی دلچسپ سٹوری ہے تے سچ تے مبنی ہے یا تواڈے نال کوئی زیادتی ہو رہی ہے تے ساڈا رابطہ نمبر تلے پٹی تے چلدا ہویا نوٹ کر گھنو۔ ظلم دے خلاف وسیب دی آواز۔